بسم الله الرحمن الرحيم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. القارعہ کھڑ کھڑانے والی. ما القارعہ کھڑ کھڑانے والی کیا ہے؟ وما ادراك ما القارعہ اور تم کیا جانو کہ کھڑ کھڑانے والی کیا ہے؟ يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وہ قیامت ہے جس دن لوگ ایسے ہوں گے جیسے بکھرے ہوئے پتنگے. وتكون الجبال كالعهن المنفوش اور پہاڑ ایسے ہو جائیں گے جیسے دھنکی ہوئی رنگ برنگ کی اون. فأما من ثقلت موازينه تو جس کے اعمال کے وزن بھاری نکلیں گے. فهو في عيشة راضية وہ دل پسند عیش میں ہوگا. وأما من خفت موازينه اور جس کے وزن ہلکے نکلیں گے. فأمه هاوية اس کا مرجع ہاویہ ہے. وما أدراك ما هي اور تم کیا سمجھے کہ ہاویہ کیا چیز ہے؟ نار حامية وہ دہکتی ہوئی آگ ہے.